अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की खबर है उज़ैर बलोच JIT रिपोर्ट, जिसमें उज़ैर बलोच के हवाले से तो बहुत से इंकशाफात किए गए हैं, लेकिन साबिक सदर आसिफ अली जरदारी समेत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत के मुलव्विस होने का कोई जिक्र शामिल नहीं है। ख्याल रहे कि हुकूमती जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमाओं ने निजी टीवी चैनल्स के प्रोग्राम में पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी के बारे में यह दावा किया था कि इनके बारे में JIT रिपोर्ट में शायद बहुत कुछ है, जिसकी वजह से सिंध हुकूमत इस रिपोर्ट को आम नहीं कर रही। इस रिपोर्ट के कुछ गैर मुसद्दिका नकूल भी मीडिया में सामने आए हैं, जिनमें आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फरियाल तारपुर के किरदार से मुतालिक भी कुछ दावे किए गए हैं। तहकीकाती रिपोर्ट में उज़ैर बलोच के हवाले से ये लिखा गया है कि वो कामयाबी से अपनी मर्जी के पुलिस अफसरान के तबादले करवाते रहे, मगर ये तफसीलात शामिल नहीं है कि ये तबादले किस शख्सियत की मंजूरी से होते रहे। पुलिस के अलावा पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों के नुमाइंदों पर मुश्तमिल JIT अप्रैल 2016 में उज़ैर बलोच का बयान रिकॉर्ड किया गया था। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में खौफ की अलामत समझे जाने वाले उज़ैर बलोच के JIT रिपोर्ट में एक्शन, थ्रिल और सस्पेंस सब कुछ है, जो उसके बयान को बॉलीवुड एक्शन मूवी का स्क्रिप्ट बना देता है। पुलिस मोबाइल में सवार पुलिस अफसरान और गैंगस्टर्स ने 3 अफराद को अगवा किया और फिर इनको एक गोदाम में कत्ल कर इनकी लाशों को आग लगा दी और बाकियात गटर में फेंक दिए। जी हाँ, मगर ख्याल रहे ये बॉलीवुड की अंडरवर्ल्ड पे बनने वाली किसी फिल्म का सीन नहीं, बल्कि लियारी अमन कमेटी के सरबराह उज़ैर जान बलोच का इतराफी बयान है, जो उन्होंने ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम को दिया है। जिन 3 लोगों को कत्ल किया गया है, उनमें से एक जराइम पेशा ग्रुप का सरगना अरशद पप्पू और उसके 2 साथी शामिल हैं। इन पे उज़ैर बलोच के वालिद के कत्ल का इल्जाम था। JIT के मुताबिक उज़ैर बलोच 10 अक्टूबर 1977 को लियारी के इलाके संगू लाइन में पैदा हुए और मुकामी कॉलेज से इंटर तक तालीम हासिल की। उज़ैर ने सन 2000 में अपने वालिद फैज़ मोहम्मद बलोच के ट्रांसपोर्ट के कारोबार में शमूलियत इख्तियार की। जनरल परवेज मुशर्रफ के पहले बल्दियाती इंतखाबात में 2001 में लियारी के टाउन नाजिम के तौर पर इलेक्शन लड़ा, लेकिन कामयाब ना हो सके। उज़ैर की जिंदगी में उस वक्त तब्दीली आई जब सन 2003 में उनके वालिद फैज़ मोहम्मद बलोच को अगवा के बाद कत्ल कर दिया गया और बदला लेने के लिए उज़ैर ने रहमान डकैत के गैंग को ज्वाइन किया। उज़ैर बलोच के वालिद के कत्ल का इल्जाम अरशद पप्पू गैंग पर आया था। उज़ैर बलोच ने JIT को बताया है कि उसने पुलिस की मदद से अरशद पप्पू को मारकर अपने वालिद के कत्ल का बदला लिया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक सन 2013 को 16 और 17 मार्च की शब 3 पुलिस इंस्पेक्टरों और दीगर अहलकारों और अपने कारंदों के साथ मिलकर अरशद पप्पू, यासिर अरफात और शेरा पठान को अगवा किया और ये वारदात पुलिस मोबाइल्स के जरिए की गई, जिनका इंतजाम इंस्पेक्टर जावेद ने किया था। JIT को दिए गए बयान में उज़ैर ने मजीद बताया है कि उन तीनों को आदम टी गोदाम ले जाया गया, जहां उन्हें कत्ल किया गया और उनकी लाशों को आग लगा दी और बाकियात को गटर में फेंक दिया। अपने सबसे बड़े मुखालिफ अरशद पप्पू को रास्ते से हटाने के बाद उज़ैर बलोच ने खुद लियारी का किंग बन गया। JIT के मुताबिक सन 2006 से लेकर सन 2008 तक ये मुख्तलिफ इल्जामात की वजह से सेंट्रल जेल में कैद रहा। सन 2008 में रहमान डकैत के पुलिस मुकाबले में हलाकत के बाद उज़ैर बलोच ने इसकी कमान संभाली और पीपल्स अमन कमेटी की बुनियाद रखी। JIT के मुताबिक उज़ैर बलोच ने बिला वास्ता या बला वास्ता कत्ल के 198 वाक़यात में मुलव्विस होने का एतराफ़ किया है। इन हलाक होने वालों में गैंग वार के अलावा लसानी और सियासी बुनियादों पर किए गए कत्ल भी शामिल हैं। उज़ैर बलोच ने बताया कि सन 2012 को डालमिया से हाजी असलम और उसके 2 बेटों को तलब किया और उन्हें बाबा लाडला के हवाले किया ताकि मनशियात फरोश हनीफ बलोच के कत्ल का बदला ले सके। बाद में इसके साथियों ने तीनों को कत्ल करके लाश को नामालूम अफराद पे दफना दिया। उज़ैर बलोच ने शेरशाह कबाड़ी मार्केट में हमले और हलाकतों का भी एतराफ़ किया है। ख्याल रहे वहां 11 ताजरों के कत्ल के बाद शहर में हंगामा राई शुरू हो गई थी और तशद्दुद के वाक़यात में मजीद 14 अफराद हलाक हो गए थे। उज़ैर बलोच ने JIT को बताया कि 19 अक्टूबर 2010 को कबाड़ी मार्केट में उसके कारिंदों ने जब्बार लंगड़ा,
نثار فدا اور دیگر نے ایک سیاسی جماعت کے 11 ہمدردوں کو قتل کیا تھا جو اس جماعت کو چندہ دیتے تھے۔ عزیر بلوچ نے 4 پولیس اہلکاروں اور 2 رینجرز اہلکاروں کو بھی قتل کرنے کا اعتراف کیا ہے۔ JIT کو عزیر نے رینجرز کے حوالدار منیر اور حوالدار اعجاز کے بارے میں بتایا کہ اسے مارچ 2013 میں شیر محمد شیخ عرف شیرو نامی شخص نے جو MQM الطاف کا کارکن تھا بتایا کہ اس نے رینجرز کے 2 اہلکاروں کو اغوا کیا ہے جو اس کے گینگ کے بارے میں معلومات جمع کر رہے تھے اور ان کا تعلق رینجرز کے انٹیلیجنس ونگ سے ہے۔ عزیر بلوچ کے بیان کے مطابق اس نے 2 روز انتظار کرنے کا حکم دیا۔ اس دوران رینجرز حکام نے اس سے رابطہ کر کے لاپتہ اہلکاروں کے بارے میں معلومات حاصل کی لیکن اس نے لا علمی کا اظہار کیا۔ اس کے بعد ملزم نے شیرو کو دونوں اہلکاروں کو ہلاک کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ یہ قتل اس طرح کیے جائیں کہ ایسا لگے کہ MQM اس میں ملوث ہے۔ عزیر بلوچ کے مطابق انسپیکٹر عاصم منور نے بھتہ بڑھانے کے لیے شیراز کامریڈ کے جوئے کے اڈے پہ چھاپا مارا تھا، جس پر اس نے انسپیکٹر عاصم منور کو ٹیلی فون کیا اور کہا کہ چھاپا کیوں مارا تو اس نے بدتمیزی سے جواب دیا۔ اس پر عزیر بلوچ نے اپنے کارندوں کو تھانے پہ حملہ کرنے کو کہا جس میں پولیس کی بختر بند کو نقصان پہنچا۔ سن 2010 میں بھتے کے معاملے پر انسپیکٹر چاکڑی والا، بابر ہاشمی اور DSP سرور کمانڈو نے جبار لنگڑا کے اڈے پہ چھاپا مارا، جس کے بعد عزیر بلوچ کے ساتھیوں نے چاکڑواڑہ اور کلا کوٹ کے تھانوں اور پولیس کوارٹرز پہ حملہ کیا۔ عزیر بلوچ نے JIT کو بتایا کہ اس کے پولیس کے ساتھ گہرے تعلقات بھی رہے ہیں۔ اس نے SP اقبال بھٹی کو TPO لیاری تعینات کرایا اور اس کے علاوہ 7 انسپیکٹرز اور سب انسپیکٹرز کو لیاری کے مختلف تھانوں پر SHO تعینات بھی کرایا ہے تاکہ وہ اس کے اور اس کے کارندوں کی مدد کر سکیں۔ تاہم JIT میں یہ واضح نہیں ہے کہ یہ کس کے ذریعے تبادلے کیے گئے ہیں۔ عزیر بلوچ نے JIT کو بتایا کہ 6 نومبر 2012 کو اس کے دوست امین بلدی نے لیاری ٹاؤن کے نائب ناظم محمد خان کو لی مارکیٹ کے قریب قتل کر دیا کیونکہ وہ بلوچ مخالف بیان دیتا تھا۔ ملک محمد خان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے تھا اور ان کی ہلاکت کے بعد لیاری میں آپریشن شروع ہوا۔ عزیر بلوچ نے چیل چوک آپریشن کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس نے اپنے کارندوں کو حکم دیا کہ پولیس کو چیل چوک تک محدود رکھو۔ وہاں فائرنگ کے تبادلے میں 4-5 پولیس اہلکار اور عام شہری ہلاک ہوئے اور زخمی بھی ہوئے۔ عزیر بلوچ نے دوران تفتیش ایرانی شہریت رکھنے کا اعتراف بھی کیا ہے۔ JIT رپورٹ کے مطابق عزیر نے اقرار کیا ہے کہ اس کے رشتہ دار خاتون عائشہ ایران کی مستقل رہائشی ہیں جن کے پاس پاکستان اور ایران دونوں کی شہریت ہے۔ رپورٹ کے مطابق ان خاتون کا بیٹا 14 سال کی عمر میں انتقال کر گیا تھا اور سن 1987 میں ملزم کے رشتہ دار نے ملزم کی تصویروں سے ایران میں اپنے بیٹے کے نام سے جعلی برتھ سرٹیفکیٹ بنوایا۔ ملزم 2006 میں لیاری میں آپریشن کی وجہ سے کزن کے ہمراہ ایران چلا گیا جہاں اس نے اپنا ایرانی شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بھی بنوایا۔ عزیر بلوچ نے JIT کو بتایا ہے کہ سن 2014 میں ایران کے شہر چاہ بہار میں انہیں حاجی ناصر نامی جانے والے شخص نے پیشکش کی کہ ان کے ایرانی انٹیلیجنس سے اچھے تعلقات ہیں، وہ ان کی ملاقات کا انتظام کرا سکتے ہیں، جس میں ملزم کی مرضی سے اس کی ملاقات کا انعقاد کرایا گیا، جس میں بقول عزیر اسے ایرانی انٹیلیجنس حکام نے پاکستان کے فوجی افسران اور ان کی تنصیبات کی معلومات فراہم کرنے کو کہا تھا۔ JIT رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ عزیر بلوچ فوجی تنصیبات اور افسران کی خفیہ معلومات اور نقشے غیر ملکی انٹیلیجنس کے افسران کو فراہم کرنے میں بھی ملوث ہے، اسی لیے سفارش کی جاتی ہے کہ اس کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت بھی مقدمہ چلایا جائے۔ اس سفارش کے بعد عزیر بلوچ پر فوجی عدالت میں مقدمہ چلا اور اسے 12 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ یاد رہے لیاری گینگ وار کے مرکزی کردار رحمان ڈکیت کی ایک مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاکت کے بعد عزیر کا نام سامنے آیا تھا۔ انہوں نے لیاری امن کمیٹی کی ذمہ داری سنبھالی جو پاکستان پیپلز پارٹی کی ہمدرد سمجھی جاتی تھی۔ پیپلز پارٹی دور میں سندھ کے وزیر داخلہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کھل کر اس کی حمایت بھی کرتے نظر آتے تھے۔ امن کمیٹی پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کے اتحادی حکومت میں تنازع کی وجہ بنی اور بعد میں وفاقی وزیر رحمان ملک نے اسے کالعدم قرار دے دیا۔
لیاری میں عزیر بلوچ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے متبادل اپنے سیاسی پوزیشن بنانے کی کوشش کی اور اس کے نامزد کیے گئے امیدواروں کو پارٹی ٹکٹ بھی دیے گئے۔ وہ پیپلز پارٹی کے قریب رہے اور ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کی ناراضگی کے ساتھ وہ بھی دور ہوتے گئے۔ ایسی کئی تصاویر سامنے آئی ہیں جن میں وہ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے ساتھ موجود دیکھے گئے ہیں یا یہ رہنما عزیر کی دعوت میں شریک ہوتے رہے ہیں۔ جے آئی ٹی میں عزیر بلوچ کے جرائم کی معاونت اور تعاون کی وصولی وغیرہ کے تو اعترافات شامل ہیں، لیکن کسی سیاسی شخصیت سے تعلق یا ہدایت کا کوئی ذکر نہیں ملتا۔ اگر ناظرین آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے واٹس ایپ اور فیس بک گروپ میں شیئر کریں اور ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔